मुल्क में तो बाप बच्चों को देते हैं, यहाँ बेटा बाप को 52 करोड़ भेज रहा है। भाई हम 10 दफा आपस में पैसे एक्सचेंज करें, इससे पॉइंट ऑफ लॉ का क्या ताल्लुक है? इलेक्शन कमीशन में इमरान खान और जहांगीर तरीन ने इस्तिस्ना हासिल करने की पिछले 3 तरीकों से कोशिश कर रहे हैं। ये झूठ बोलते हैं। क्या कह रहे हैं कि एक एक पैसा जो है फ्लैट के बिकने से मैं पाकिस्तान लेके आया और उस पैसे से मैंने बनी गला खरीदा, जबकि अपने एसेट रिटर्न में उन्होंने कहा है कि ये मुझे गिफ्ट मिला। इमरान खान साहब की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इसमें कहते हैं कि फ्लैट मेरा बिक नहीं सका, पैसे जमाइमा ने भेजे और फिर मैं पाकिस्तान पैसे नहीं लेके आया, मैंने लंदन में ही जमाइमा को वो पैसे अदा कर दिए। ये झूठ बोलते हैं। ये बाबा ऑफशोर ये है। इमरान खान के पल्ले क्या है या हमारे दूसरे मुखालफों के पल्ले क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अभी केस जो है वो पनामा का एक स्टेप और आगे चला गया। जब एक दिन गुजरता है तो एक स्टेप और आगे चला जाता है और हर नए स्टेप के साथ कुछ नई चीज़ें मंजरे आम पे आ जाती हैं। कुछ सवालात नए खड़े हो जाते हैं, कुछ जवाबात से कुछ मामलात की तसल्ली और तशफ़ी होती है, लेकिन कुछ मामलात नए भी खड़े हो जाते हैं। अब ये केस एक और रुख ले रहा है, अदालत के अंदर नहीं, अदालत के बाहर। अदालत के बाहर ये काम शुरू हो गया है कि ये केस 2 पॉलिटिकल पार्टीज के बीच सख्त मुखालफत की वजह बनता जा रहा है। ज़ुबानें सख्त होती जा रही हैं, लहजे करख्त होते जा रहे हैं, अल्फाज के चुनाव में एहतियात नहीं हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून नेक टू नेक और फेस टू फेस इस केस की वजह से आ चुके हैं और एक पॉलिटिकल तसादुम की फिजा बनती जा रही है। अदालत के अंदर यह मामला लीगल पॉइंट्स के ऊपर लड़ा जा रहा है। वहां वकला कुछ और बोलते हैं, किसी और तरह से बात करते हैं, बाहर आके दोनों पॉलिटिकल पार्टीज किसी और तरह से अटैकिंग मोड के अंदर आ जाती हैं और अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात के जवाब देने के बजाय दूसरों को लताड़ने का काम शुरू हो जाता है। ये तो चल रहा है। जब तहरीक इंसाफ को मौका मिलता है वो भी करते हैं, जब PMLN को मौका मिलता है तो वो भी करते हैं। आज 4 चीजें हुई हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो दरखास्त मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहली की जो है वो समाअत के लिए मंजूर हो गई है। ये बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट है कि वजीर आजम पाकिस्तान के खिलाफ नाअहली की दरखास्त समाअत के लिए मंजूर हो गई है और इसमें अब बाकायदा नोटिस फ्री कैन को हों। अब एक मामला और हुआ है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर है उसमें और जो उनका अदालती मौक़िफ़ है उसमें जो मुबैना तज़ादात हैं उनके ऊपर अदालत ने अब वजाहत तलब की है। ये एक डिफिकल्ट टास्क हो सकता है PMLN के वकला के लिए, उसका उनको जवाब देना है और कुछ मामला तोहफे तहाइफ और इन बातों के ऊपर कुछ ऑब्जर्वेशन हम प्रोग्राम में आगे चल के बात। लेकिन जवाबन आज मोहम्मद जुबैर साहब ने और दानियल अजीज साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर बड़े संगीन एलिगेशंस लगाए। उन्होंने कहा कि अगर 62 और 63 का मुकदमा किसी पर बनना है तो पाकिस्तान में सबसे मौजूद शख्सियत इस मुकदमे के लिए तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी के हवाले से बहुत सारे मुतज़ाद बयानात दिए हैं। अब वो जो कह रहे हैं, मैं इससे पहले कि मैं मेहमानों की तरफ जाऊं, मैं चाह रहा हूं कि जो एक टेलीविजन की निजी टीवी की एक जो इंटरव्यू का एक हिस्सा दानियल अजीज साहब ने सुनवाया इमरान खान साहब का, वो मैं आपको पहले सुनवाऊं, फिर केस स्टैब्लिश हो जाएगा, उस पर फिर हम बात करते हैं और फिर पनामा पे भी बात करते हैं। पहले आप इसको सुनिए। मेरे महल है जिसको महल कहते हैं, एक लंदन का फ्लैट बेचा जो मेरी सारी कमाई थी, उसका बेच के बैंकिंग ट्रांसफर से पैसा लेके आया। यानी कि एक एक ट्रांजैक्शन साबित हो सकती है जो लेके आया। पूरे पैसे दे के वो जगह ली जो डिक्लेयर किया गया, उसके ऊपर पूरा टैक्स दिया जो भी रेट्स थी। और इसलिए मैं आज सबको चैलेंज करता हूं, जो भी उसकी बात करता है मेरे साथ टीवी पे आ जाए, मैं उनको एक एक कागज दिखाऊंगा। हाँ, एक एक चीज, यानी कि अगर एक चीज उन्होंने साबित कर दी ना मैंने गैर कानूनी किया, यानी कि मैंने अगर कम रेट दिखा के, क्यों यहां क्या होता है कि उसकी प्राइस कम दिखा देते हैं, 10 लाख में उसकी प्राइस कम कर और टैक्स कम, एक एक पूरी कीमत दी। बैंक से पैसे आए, हवाले से नहीं पैसे आए, बैंक के जरिए पैसे ट्रांसफर किए
اور وہ جو لنڈن میں فلیٹ بھیجا تھا اس کی بھی قیمت اگر رسید ہے تو وہ بھی میں ڈکلیئر کرنے وہ کو دکھا دیتا ہوں. اور وہ میں اس لیے کرتا ہوں, وہ اس لیے کرتا ہوں کیونکہ اگر میں نے لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ وہ کرپٹ ہے تو میں اپنا احتساب کرنے کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے جی, یہ عمران خان صاحب کا وہ بائٹ تھا جو پی ایم ایل این نے سنوایا تھا. عمران اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف سے کراچی سے. چودھری دانیال عزیز صاحب جنہوں نے یہ ایلیگیشن آج پیش کیا پی ایم ایل این سے, وہ موجود ہیں اسلام آباد میں. سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے اسلام آباد اسٹوڈیو میں. بلاول صاحب کل یہاں لاہور سے ایک ریلی لے کر فیصلہ آباد جائیں گے اور ان کی تحریک بھی شروع ہو رہی ہے اسی طرح سے, لیکن وہ ابھی اس میں وہ اگریشن نہیں ہے. لیٹس سی وہ کیا کریں گے. لیکن عمران اسماعیل صاحب, یہ عمران خان صاحب کا حساب بھی تو دینا ہوگا نا ساتھ ہی ساتھ, اگر آپ نے باقی سب کا لینا ہے تو. یہ عمران خان صاحب کا ایک موقف ہے جو بھی آپ نے سنا. دوسرا موقف ان کے پیپرز میں الگ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کو گفٹ ملا, پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ وہاں کی پراپرٹی وہیں بیچ کے وہیں پہ پیسے دے دیے. سر یہ تو پھر 62-63 تو یہاں پہ بھی اپلائی ہوتی ہے. جی عمران اسماعیل صاحب, اللہ کریں, بے شک کریں. نیب ان کے پاس ہے, انویسٹیگیشن کرائیں. ایف آئی اے ان کے پاس ہے, انویسٹیگیشن کرائیں. اور آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ رہی ہے جی. ہلو ہلو, کین یو ہیئر می؟ ہلو جی آ رہی. جی جی, میں کہہ رہا ہوں نیب ان کے پاس ہے, انویسٹیگیشن کرائیں. ایف آئی اے ان کے پاس ہے, انویسٹیگیشن کرائیں. ادارے ان کے پاس ہیں, انویسٹیگیشن کرائیں. اور اگر کوئی جھوٹ نکلتا ہے, کوئی چیز نکلتی ہے تو پکڑ لیں, سزا دیں. ہم تو نہیں گھبرا رہے, ہم تو استثناء کے پیچھے نہیں چھپ رہے, ہم تو کہیں نہیں بھاگ رہے. ہم جب روڈ پہ تھے تو یہ ہمیں کہتے تھے کہ جی آپ پارلیمنٹ میں آئیں, پارلیمنٹ میں یہ باتیں ہوتی ہیں, روڈوں پہ نہیں ہوتی. ہم پارلیمنٹ میں آ گئے. جب پارلیمنٹ میں بات کی تو انہوں نے کہا جی آپ عدالت میں جائیں, وہاں ثبوت دیں گے. ہم عدالت میں چلے گئے. جب عدالت میں ہم کہتے ہیں پارلیمنٹ میں انہوں نے یہ بات کی, جھوٹ بولا, تو یہ کہتے ہیں جی وہ پارلیمنٹ کی بات عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتی, استثناء ہے. اور جب پارلیمنٹ میں آ کے عدالت کی بات کرتے ہیں, کہتے ہیں جی کیس چل رہا ہے, کنٹیمپٹ ہو جائے گا, آپ اس پہ بات نہیں کر سکتے. اور اب آج فائنلی مریم جو صاحبہ جو ہیں, مریم اورنگزیب, انہوں نے فرما دیا ہے کہ ثبوت سارے ہمارے پاس ہیں, لیکن یہ ہم اللہ کی عدالت میں پیش کریں گے. تو آپ قیامت والے دن کا انتظار کریں کہ جناب نواز شریف صاحب اور ان کی فیملی کی جو چوری ہے وہ وہاں قیامت والے دن جا کے ثابت کریں گے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ ہم نے پی ایم ایل این کے اوپر تو کیس نہیں کیا ہوا, ہم نے حکومت پاکستان کے اوپر تو کیس نہیں کیا ہوا. یہ پوری حکومت پاکستان کی مشینری, پی آئی ڈی ڈپارٹمنٹ, یہ وزراء, یہ ان کا غم و غصہ سارا یہ کس چیز کا ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جی آفیشل نمبر سے ٹیلی فون جاتے ہیں ان کی پریس کانفرنس کے لیے, پی آئی ڈی کا ڈپارٹمنٹ پورا یوز ہوتا ہے ان کی پریس کانفرنس کے لیے. کس کے لیے پریس کانفرنس ہو رہی ہے؟ میاں نواز شریف اور ان کے بچوں کی چوری چھپانے کے لیے. اس سے پی ایم ایل این کا کوئی تعلق نہیں ہے. کیا پی ایم ایل این کو کیس کیا ہوا ہے ہم نے؟ نہیں. کیا حکومت پاکستان کو کیس کیا ہوا ہے؟ نہیں. پھر یہ دانیال عزیز صاحب جو آ کے اتنا غم و غصہ اور دھوئیں کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہیں, اس کے بعد اب وہ خواجہ سعد رفیق کی بھی ڈیوٹی لگ گئی ہے کہ انہوں نے بھی ایک دھواں نکالنے والی پریس کانفرنس کرنی ہے. تو وہ تو مجھے وہ قتیل صاحب کا شعر یاد آتا ہے کہ دیکھ تو دل کے جہاں سے اٹھتا ہے, یہ دھواں سا کہاں سے اٹھتا ہے. ٹھیک ہے, میں ایک منٹ پوائنٹ ٹیکن سر, لیکن آپ عمران خان صاحب کے کیے کا حساب نہیں دیں گے. میں سمجھتا ہوں اب ان کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ سر کیوں نہیں دیں گے, لے ایک ایک پائی کا حساب لیں. عمران خان کو کون سی ایگزمپشن حاصل ہے, عمران اسماعیل کو کون سی ایگزمپشن حاصل ہے, جہانگیر ترین کو کوئی ایگزمپشن حاصل ہے. چلیں ٹھیک ہے جی, میں دانیال عزیز صاحب یہ الزام لگانے والے سکتے ایک منٹ دانیال عزیز صاحب ذمہ دار آدمی ہیں, حکومت وقت سے آپ کا تعلق ہے, روزانہ آپ کی عمران خاندان سے ملاقات ہوتی ہے, بلکہ میاں صاحب کے آپ بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں. سر اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے اور جہانگیر ترین نے چوری کی ہے, دھوکہ دیا ہے, جھوٹ بولا ہے, اور پتہ نہیں کتنا کچھ آپ نے بولا وہ میں بول بھی نہیں سکتا ہوں, اگر آپ یہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں تو سر پھر تو آپ بہت نااہل ہوئے اگر آپ ان کو نہیں پکڑ سک رہے. اتنا کچھ کرنے کے باوجود نہ آپ ان کے خلاف کوئی کیس دائر کرتے ہیں, نہ آپ کے ادارے ان کو پکڑتے ہیں, نہ آپ ان کو اکاؤنٹیبل کرتے ہیں. ان کے پاس تو استثناء بھی نہیں ہے. سر جی انہوں نے سب سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ یہ ریفرنسز جو ہیں باقاعدہ نیشنل اسمبلی آف پاکستان کے ذریعے جمع ہوئے, اور یہ الیکشن کمیشن میں ان کی سماعت ہو رہی ہے, اور اسی طرح سے سپریم کورٹ میں بھی جمع ہوئے, حنیف عباسی صاحب نے کیے اور وہاں بھی ان کی سماعت ہو رہی ہے.
تو اس سماعت کے دوران جو یہ بار بار باور کرانے کی کوشش کرتے تھے کہ یہ بہت صاف ہاتھوں کے ساتھ ہے اور کوئی چیز چھپانے کے لیے نہیں ہے، اور عجیب عجیب آوازیں کستے تھے کہ جی آپ گھبرانا نہیں ہے، اب آپ نے تلاشی دینی ہے، اس طرح کی باتیں کرتے تھے. تو ہم تیار ہیں جی اس قانون کے ساتھ جانے کے لیے، ہم اپنی احتساب کروانے کے لیے تیار ہیں، آپ کیوں نہیں تیار ہیں؟ تو جب وقت آیا کروانے کے لیے تو میاں نواز شریف نے عدالت کے آگے جھکا دیا. انہوں نے کوئی مینٹینیبلٹی، ایڈمیسیبلٹی، استثناء کسی قسم کی چیز نہیں مانگی. غلط بات ہے. اور انہوں نے سرنڈر کر دیا، یہاں تک کہ اپنے بچوں کو بھی جو باہر ملک مقیم ہے ان کو ضرورت نہیں تھی ان کو بھی سرنڈر کر دیا. اور جب ان کی باری آئی عمران خان اور جہانگیر ترین کی، انہوں نے وہاں پر ایڈمیسیبلٹی اور مینٹینیبلٹی کی استثناء لینے کی کوشش کی. آج پہلی دفعہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں وہ کیس آرگیو ہوا، کل بھی آج بھی، اور آج الیکشن کمیشن نے 1 فروری لگا دی اور کہا کہ نہیں، آپ کو استثناء حاصل نہیں ہے، آپ یہ ایویڈنس دیں. یہی کیس ہے ان کا فورن فنڈنگ کا. وہاں پر ان کے اپنے جماعت کے ایک سابق رکن جو ہیں وہ ان کے احتساب مانگ رہے ہیں، ادھر بھی جواب کوئی نہیں دیا. نجم سیٹھی کے کیس میں 44 دفعہ ڈیفیمیشن میں ان کو نوٹس ہوئے لاہور کی عدالت سے، عمران خان صاحب وہاں بھی پیش نہیں ہو رہے. تو ایک طرف یہ بات پتہ درس دیتے ہیں کہ جی اداروں کی پاسداری کریں، ان کو مستحکم کرنا ہے، ان کو طاقت کرنا ہے. دوسری طرف اگر پارلیمنٹ اس کے سامنے قبریں کھود رہے ہیں اور گھراؤ اور جلاؤ اور کفن باندھ رہے ہیں اور مہم چلا رہے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا تضاد ہے ان کی باتوں میں. آج ان کو ہم نے ننگا کیا، جھوٹ پکڑا ان کا، کہ ہم یہ جو ریسرچ کی ہے، یہ مختلف ان کی ماضی کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس میں پہلی ہم نے ابھی دکھائی ہے. ہمارے پاس 6 اور ہیں. اچھا. اور وہ ہم آپ ساری قوم کو دکھائیں گے کہ یہ کیا کہتے رہے اور کیا کرتے رہے. یہ آپ کے لیے میں لایا ہوں. یہ ان کا جواب ہے جی الیکشن کمیشن میں، اور اس میں انہوں نے واضح کہا ہے کہ میں پیسے پاکستان نہیں لایا. اس میں یہ کہتے ہیں کہ پیسے میں لندن میں ہی جمائمہ کو قرض کے طور پر ادا کر دیے. تو اسمبلی میں، ٹی وی پہ، ہر جگہ یہ کہتے رہے کہ جی میں تو ان غریب پاکستانیوں کی طرح ہوں جو کمائی کر کے اپنے پیسے پاکستان لاتا ہوں. نہیں تو سر یہ چیزیں دانیال عزیز صاحب، لیکن ان چیزوں کی بنیاد پہ آپ نے ان کے خلاف کیس تب ہی کیوں کیا جب یہ آپ کے پیچھے پڑ گئے؟ اس سے پہلے بھی یہ تو بہت پرانے ڈاکومنٹ ہے جو آپ دکھا رہے ہیں. ان کا تو یہ اتنے کھاگ اور شاطر آدمی ہے جی. کسی کو پتا تھا کہ سیدھے منہ یہ بتائے چلے جاتے تھے کہ جی یہ جو آف شور کمپنی یہ تو بنائی جاتی ہے کالا دھن کرنے کے لیے. یہ تو خدا کی دین تھی کہ لوگوں کو یہ پتا چلا، یہ معاملہ ابھرا. تو ان کے جو وہاں تھے جرسی آئلینڈ میں لوگ، انہوں نے بتایا کہ جناب ان کا کسی کو کیا پتا تھا. شکر ہے خدا کا کہ ان کا وہ بے نقاب ہوئے، ان کی اصل حقیقت سامنے. یہی جہانگیر ترین کا بھی پتا چل گیا، یہی پتا چل گیا، علیم خان کا پتا چلا، پورا ٹولہ یہ اس کام پہ لگا ہے. اچھا جی، عمران اسماعیل صاحب رسپونڈ کریں. بڑا کلیئر کیس ہے دانیال عزیز صاحب کا، ان کا چیلنج ہے. میں نے دانیال عزیز صاحب کی جو میں نے سن لی نا، ان کی تو میں مشرف کے زمانے سے سنتا آ رہا ہوں، جب یہ وہاں بیٹھ کے ثابت کرتے تھے اسی ٹی وی کے اوپر کہ جی نواز شریف کتنے بڑے چور ہیں، اور آج یہ بتا رہے ہیں کتنے بڑے ساہوکار ہیں. یہ تو ہم نے ان کی بھی ٹیپیں ہیں نا، ان کی ٹیپیں کم تھوڑی ہیں. یہ تو اس وقت جب مشرف صاحب کے ساتھ ہوتے تھے تو ان کو سب سے بڑا چور نواز شریف نظر آتا تھا. ان کی دلیلیں ہیں، ان کی لڑائیاں ہیں، اسحاق ڈار کے ساتھ بیٹھ کے. سر اپنے الزام کا جواب نہ دانیال عزیز دیتے ہیں نہ آپ دیتے ہیں. بات کا آپ یقین کریں گے اس وقت کا جب سچ بول رہے تھے، آج جھوٹ بول رہے تھے. سر میں بتا رہا ہوں نا، یہ ان کے نہیں ہمارے پر. میں تو کہہ رہا ہوں جی جو الزام بھی لگا رہے ہیں نا ہمارے اوپر، یہ ہمیں ثابت کریں. ان کے پاس اختیارات ہیں، ان کے پاس ادارے ہیں، یہ الزام کیوں لگا رہے ہیں؟ یہ جائیں پکڑ لیں، عمران خان کو ثابت کریں، پکڑ لیں. انویسٹیگیٹو ادارے ان کے پاس ہیں. ایف آئی اے مجھے دیں، میں 2 دن میں نکالتا ہوں، میاں صاحب کی ساری چوریاں پکڑ کے دیتا ہوں ان کو. ان کے پاس تو ایف آئی اے ہے، ان کے پاس نیب ہے. آپ نے آج تک نیب جو ہے وہ انمووڈ ہے. اس کو کوئی فکر نہیں ہے کہ ملک میں اتنا بڑا کیس پکڑا جا رہا ہے، اتنی بڑے کاغذات آ گئے پناہ ملیک کے. انکوائری نہیں کھولی انہوں نے. وہ آج تک میاں صاحب کے پاس انکوائری نہیں کھول رہے. یہ ہمیشہ جھوٹ بولتے رہے، جھوٹ کا سہارا لیتے رہے. اور یہ جو فیومنگ، جو یہ سارے بدتمیزی کی جو کارروائیاں اب شروع ہوئی ہیں نا، اس سے صرف فرسٹریشن نظر آ رہی ہے کہ پی ایم ایل این کی ریٹن آن دا وال ہے کہ یہ اب گئے، اب نہیں بچ سکتے. چلیں ایک منٹ کوانٹم کیا ہوگا وہ عدالت جانے، لیکن بچت نہیں ہے. اب آپ کی گورنمنٹ کی دانیال عزیز صاحب سے میں پوچھوں گا. یہ دانیال عزیز کے نہیں ہے، یہ عمران خان کے دستخط ہے. یہ دیکھیں، یہ دکھائیں جی ذرا ان کو، یہ پہچانے. عمران اسماعیل صاحب یہ ڈاکومنٹ تو آپ دیکھیں، آپ کا سٹیٹمنٹ بلکہ آپ کے پاس موجود نہیں پکڑ لینا عمران خان کو. میں نے روکا ہے آپ کو، پکڑ لیں عمران خان کو. یہ الٹے سیدھے چیزیں آپ لے کے بیٹھے. اچھا یہ فرق ہے کبھی حکومت میں تھا. ہم تو کون کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی سننے میری بات. نہ عمران کبھی حکومت میں تھا. کرپشن ہوتی ہے حکومت میں،
नहीं, करप्शन होती है हुकूमत में। इमरान खान कभी हुकूमत में रहा नहीं, सारी जिंदगी केस तो गलत बयानी का पैसा नहीं था। कमाया, उससे अपार्टमेंट लिया, उसका पैसा लाके घर बनाया। वो इतना बड़ी कौन सी उसके अंदर चीज हो गई? वो जो उसकी आप ऑफशोर होते रहते हैं, उस ऑफशोर का एक ही ट्रांजैक्शन है, इमरान खान का अपार्टमेंट, और वो अपार्टमेंट से ऑफिशियली पैसा आया है। यार आदमी को झूठ बोलते हुए खुदा की कसम मैं आपसे कह रहा हूं कि बंदा रात को सोता कैसे होगा यार, इतने झूठ को डिफेंड करते करते। खुद का अंदर वाला पैसा कभी तो नहीं कहता आया, होगा ये कि बस कर स्टेटमेंट है, यार, क्या बात कर रहे हैं? आपको भी कितना झूठ को बेवकूफ बना डिफेंड लिया। करेगा? अच्छा लेकिन लेकिन वादा कर दिया कि आप समझ ही नहीं रहे। तो पकड़ लें। पहले तो आप तो ये तय, आप तो पहले भाई साहब, पहले आप तो ये तय पकड़ा हुआ तो ये जवाब देना पड़ा ना, आप बेनकाब हुए ना, ये जवाब दिए ना फाइनली। वो सच्ची बात थी, आज जो बोल रहे हैं जवाब देना पड़ना ये आपको। ये तो बता दो मुझे यार। फिर वही बात, स्टेटमेंट फिर है वही भाई, बात, मेरी नहीं है, वही एक ही आपका वही डॉक्यूमेंट जो है, पढ़ पीआईडी ले। से सीख के आते हो सुबह शाम को टीवी आप कहते हैं आप दरबारी नहीं है, जाके पूछे सवाल, ये डाले अपनी भाई तो वेबसाइट आप पे। पकड़ ले इमरान बताएं खान बच्चों को कि आप अगर बेवकूफ इमरान बना रहे खान हो की उनको। स्टेटमेंट झूठी है, मैं तो अमन बताएं, सदकना, मेरी बात सुने, मैं अमन सदकना यकीन करता हूं कि इमरान खान सच्चा आदमी है और नवाज शरीफ झूठा आदमी है। एक जहाज ये के यकीन सैर है, के पीछे मौका में आपने मेरे पूरी जहाज हाईजैक करवा दिया। ये तो ऐसे जहाज हाईजैक होती है, यकीन है मेरा, जहाज ने पार्टी को मेरा हाईजैक यकीन है, कर मेरे लिया। मौका में मैं किसी अल्लाह जाने उसमें क्या सर्विस मैं होती है। किसी झूठे आदमी के पीछे नहीं जा सकता, ये बात पक्की है। मैं किसी के झूठ को नहीं भाई, ये डिफेंड झूठ कर सकता, बोला ये बात आपने। पक्की है 100%। पढ़ ले। मैंने नहीं कर अपनी सकते तो जिंदगी फिर में ये बताएं काम नहीं उसको किया, ना जाके। आइंदा करूंगा कभी। ठीक है, मुझे यार रुकें जी, मैं एक ब्रेक लेता हूं। लेकिन पीएमएलएन की मॉरल अथॉरिटी को चैलेंज करती है तहरीक इंसाफ ये कहकर कि जब ये डॉक्यूमेंट बहुत पुराने हैं इमरान खान के, ये सारा कुछ पीएमएलएन पहले कर सकती थी, ये करप्शन पकड़ी जा सकती थी उस वक्त भी जब मियां साहब के खिलाफ केसेस नहीं खुले थे। ये सारा अब क्यों हो रहा है? एक दूसरे के ऊपर सिर्फ बौछार हो रही है। और अगर अब इंसाफ मिलना है तो सबको मिलना चाहिए। मैं पीपल्स पार्टी को भी इन करता हूं, उनसे भी बात करनी है मैंने कि बाप और बेटा अगर आपस में कोई लेन देन करें तोहफों का, तो उसमें कोई पॉइंट ऑफ लॉ मौजूद ही नहीं है, तो फिर सारी कौम किस केस के फैसले का इंतजार कर रही? ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जी, सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, कल यानी मैं पहले आज से शुरू करता हूं। आज पीएमएलएन ने सबूत दिखाए इमरान खान साहब के खिलाफ कि उनके बयानात में तजाद है, और उनके बारे में यह सबूत दिखाए कि वो करप्ट है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए जो पीएमएलएन के मुताबिक हो रही है। और साथ ही साथ जहांगीर तरीन साहब के भी, और साथ ही साथ उन्होंने अलीम खान के भी दिखाए। कल जब आप इनके साथ किसी मामले में अड़फस कर रहे थे तो आपके खिलाफ भी फाइलें निकल आती हैं। क्या ये फाइलें वक्ती तौर पे निकलती हैं मामले को हैंडल करने के लिए, या कोई नतीजा भी निकलेगा? क्योंकि इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियर कहा कि ये तो आपस में मुकमुका है इन मामलात में, पीएमएलएन का और पीपल्स पार्टी का तो स्पेशली। तो क्या ये पीटीआई को भी सिर्फ दबाव में लेंगे, या इन मामलात को सिर्फ ऐसे मौके के लिए रखा हुआ है कि जब अपने पे बुरा वक्त है तो दूसरे पे अटैक कर दें? देखिए इमरान साहब, मैं बड़ी देर से गुफ्तगू सुन रही थी आप तीनों की, और अफसोस भी कर रही थी कि ये एक डेली का रूटीन है। यही बातें हैं जो हम पता नहीं कितने दिनों से, कितने हफ्तों से डेली रूटीन पे सुबह के टाइम भी सुनते हैं, अदालत के बाहर भी सुनते हैं, फिर शाम को हम अपने अपने घरों में, अपने अपने टीवी की स्क्रीन पे भी यही बातें जो हैं बार बार रिपीट होती हैं। और उसका जो लुबे लबाब है सारी गुफ्तगू का, वो उससे ना किसी को कुछ समझ आती है, ना उससे कोई नतीजा निकलता है। क्योंकि मुंसिफ भी वही हैं जो बाहर खड़े हैं, गवाह भी वही है, मुद्दई भी वही है, मतलब जो काम अदालत का है वो सारा कुछ जो है वो खुद ही असर अंजाम दे रहे हैं। ये कोई एक बड़ा ही मेरे लिए तो हैरतनाक है कम से कम कि एक जुडिशल सिस्टम के होते हुए पाकिस्तान में, एक स्ट्रॉन्ग जुडिशरी के होते हुए, और ऐसा नहीं है कि मुकदमात के सामना कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं किया। जितना मुकदमात और जितनी एस्टेब्लिशमेंट की जद पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रही है, शायद ही कोई जमात उस तरह से तख्ते मश्क बनी हो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनी है। लेकिन हमने कभी इस किस्म के जो है वतीरा जो है नहीं किया, हमेशा अदालतों को फेस किया है और अदालतों के जो भी अहकामात थे उसको फॉलो किया है। हालांकि उसमें काफी डिस्क्रिपेंसीज थी और हैं, नहीं, लेकिन हम नहीं मैं समझते इंतहाई मादरत के साथ मुझे सिर्फ थोड़ा सा इंटरप्ट करने से मैं जी बिल्कुल। आपको सिर्फ वो रुख बता दूं आपको
کہ جب کبھی یہ اعتزاز احسن صاحب، زرداری صاحب یا بلاول صاحب بات شروع کریں گے، یا خورشید شاہ صاحب پی ایم ایل این کے خلاف، تو امیجیٹلی چودھری نثار صاحب بتائیں گے کہ میرے پاس فائلیں پڑی ہوئی ہیں، اور شہباز شریف صاحب کہیں گے کہ بیٹا ایک فائل کھل گئی نا تو بڑی دور تک آواز جائے گی. اور جیسے ہی کبھی پی ٹی آئی نکل کے پریس کانفرنس کرے گی تو عمران خان کے بھی ثبوت نکل آئیں گے. میں صرف ٹائمنگ کی بات کر رہا ہوں. یہ آپ لوگوں کے خلاف لگاتار کارروائی کیوں نہیں کرتی حکومت؟ نہیں بالکل جی، ان کے ہاتھ بھی آزاد ہیں، عدالتیں بھی خود مختار ہیں. اگر کسی کے اوپر الزام ہے، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے اس کا تعلق ہے، اس کے خلاف کارروائی ضرور کریں. اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور نہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس قسم کے پریشرائزنگ ٹیکٹکس جو ہے مانتی ہے، اور نہ کبھی ان کے آگے جھکی ہے اور نہ کبھی جھکے گی. لیکن اگر ان کے پاس کوئی چیزیں ہیں ضرور سامنے لے کر آئیں. اگر عمران خان صاحب کے خلاف بھی ہے یا ہماری پارٹی کے کسی لیڈر کے خلاف ہے تو موسٹ ویلکم آئیں، جو فورمز ہیں اس کے اوپر ان کو ایڈریس کریں. لیکن یہ جو الزام تراشی کا ایک مطلب نیور اینڈنگ سلسلہ ہے، پولیٹیکل، اس کو پوائنٹ سکورنگ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور یہ تذلیل بھی ہے عمران صاحب. ایک دوسرے کی تذیق کرنا، ایک دوسرے کی تذلیل کرنا، یہ کوئی اچھے پریسیڈنٹس جو ہے آپ اپنی سیاسی جو آپ کی جو آپ لیگیسی دیں گے اپنی آنے والے جنریشنز کو، یہ کوئی اچھے پریسیڈنٹس آپ نہیں قائم کر رہے. کل کو کوئی بھی کسی کے خلاف کچھ بھی کھڑے ہو کے کہہ دے جس کا کوئی نہ سر ہو نہ پیر ہو، اور اس کو پھر ڈیفینڈ بھی کرے کہ ہاں جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. تو یہ چیزیں جو ہے جو ایک اچھا پاکستان میں ایک ڈیموکریسی جو ہے وہ ایک نومولود بچے کی طرح ہے. جس طریقے سے آپ اس کی نرشمنٹ کریں گے، جیسے اس کی آپ پرورش کریں گے، اس کے اثرات دور تک ہوں گے. یہ چھوٹے ٹائم کے لیے اور شارٹ ویژن جب آپ رکھتے ہیں اور آپ کا صرف وقتی طور پہ ایک ٹائم گزارنے کے لیے، یہ سب چیزیں جو ہیں ہر ایک کے دور اثرات جو ہوتے ہیں وہ کافی دور تک جاتے ہیں. تو اسی لیے پاکستان پیپلز پارٹی، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں ایک میچور پولیٹیکل تھاٹ رکھتے ہیں، تو ہم یہ جو تماشا دیکھ رہے ہیں ہم اس کو ڈس اپروو بھی کرتے ہیں. بے شک احتساب ہو، کھڑا احتساب ہو، لیکن اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہے. یہ اس طرح سے ایک دوسرے کے اوپر فکرے کسنا، ایک دوسرے کی بے عزتی کرنا، یہ جو ہے میرے خیال میں اگر دونوں پارٹیاں سینیٹر صاحبہ بڑی معذرت کے ساتھ، اگر واقعی میں پاکستان میں احتساب ہونا ہوتا یا احتساب کی نیت ہوتی تو یہ پولیٹیکل پارٹیز مل کے کم سے کم پارلیمنٹ میں ایک قانون تو پاس کر لیتی گزشتہ 8.5 سال میں، جس قانون کے تحت سب کا احتساب ہو سکتا. کیا قانون بن جائے گا؟ اس طرح نہیں بنے گا. سنجیدگی کی بات کرو نا، میں وہی نقطہ بتا رہا ہوں، سنجیدگی کی بات آ جائے گی. سنجیدگی اگر ہوتی تو قانون کم سے کم بن جاتا. پھر ایوان کے اندر ہونی چاہیے نا، باہر پریس کانفرنسوں میں تو یہ چیزیں جو ہیں اور وہ بھی سنجیدہ نہیں ہے. لیکن ایک چیز آج ایک اور ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. عمران اسماعیل صاحب، عدالت میں یہ بات یہ ذکر ہوا کہ پیسوں کے اندر ہی تحفے دیے جا رہے ہیں اور بیٹا جو ہے وہ باپ کو تحفے دے رہا ہے. اس کے اوپر محمد زبیر صاحب نے پریس کانفرنس میں بڑا کلیئر کہا کہ باپ اور بیٹے کے اندر اگر تحائف کا تبادلہ ہے یا وہ ایک دوسرے کو کچھ دے رہے ہیں لے رہے ہیں تو اس میں کوئی پوائنٹ آف لا نہیں ہے. تو پھر سر سب لوگ کدھر بھاگ رہے ہیں؟ اس کیس میں کیا ڈھونڈ رہے ہیں اگر پوائنٹ آف لا نہیں ہے تو؟ دیکھیں عمران، بات یہ ہے کہ یہ یہاں پہ پوائنٹ آف لا ڈھونڈنے یا وہ تو میں وکیل تو نہیں ہوں، میں بتا سکتا ہوں کہ آپ کو کیا پوائنٹ آف لا ہے یا نہیں. وہ محمد زبیر صاحب تو حرفن مولا ہے نا، وہ تو سب کچھ، وکیل بھی خود ہے، وہ جج بھی خود ہیں، فیصلہ بھی خود دے دیتے ہیں وہ وہاں کھڑے ہو کے. میں تو یہ نہیں کر سکتا. مجھے اتنا پتا ہے کہ ہم اگر ایک چیز پروو کر رہے ہیں یہاں پہ کہ منی ٹریل نہیں ہے، اور وہ ہو یہ رہا ہے کہ انہوں نے 54 کروڑ روپیہ انہوں نے 52 انہوں نے اپنے والد محترم کو انہوں نے گفٹ کر دیا. اب عدالت نے پوچھا کہ جی یہ کیا سلسلہ ہے کہ یہ بیٹا باپ کو یہ 52 کروڑ روپے وہ 52 شاہ بن کے کیوں گفٹ کر رہے ہیں؟ تو وہاں سے پتہ چلا کہ جی ان کی لیجیٹیمیٹ انکم ہے. انہوں نے کہا اچھا جی کہاں سے ایسا کون سا دھندا ہے جس کی لیجیٹیمیٹ انکم ہے؟ تو ان کے وکیل صاحب نے یہ فرمایا کہ جی ان کی ایک اور اسٹیل مل ہے. اب آج یہ انکشاف ہوا کہ جی ایک اور اسٹیل مل بھی ہے جس کا ابھی تک کوئی ذکر ہی نہیں، وہ بھول گئے تھے بتانا. ابھی ایک اور اسٹیل مل کا آنا باقی ہے. اس کا سرمایہ کہاں سے ہے؟ اس کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیں کہ جی وہ کون سی اسٹیل مل ہے جس کا آج ایک نیا ذکر آ گیا اس کے اندر. بات یہ ہے کہ بیٹا سر اس کا سرمایہ پھر وہی نا، وہ پھر وہی سائیکل شروع ہوگی کہ جی اچھا اس کا سرمایہ کہاں سے آیا کہ وہ دادا نے دی. یہاں سلسلہ یہ ہے کہ جو سیاہ سفید ہے یا تو بڑے میاں صاحب نے کیا ہے یا کہ نہیں میں تو دھندا ہی نہیں کرتا، میں نے تو چھوڑ بیٹھا ہوں. میرے باپ نے میرے بیٹے کو
गिफ्ट किया और उसके बाद बेटा जो है चल सो चल वो 12 मिलियन दरम जो उस वक्त 2 रुपए पाकिस्तानी के हिसाब से 24 मिलियन पाकिस्तानी यानी 2 करोड़ 40 लाख रुपया बनता था, उसमें इतनी कोई बरकत आ गई कि स्टील मिल के स्टील मिल लग गए, अरबों रुपए की जो है वो जायदादें लंदन में खरीदी गई, धंधे अलहदा चल रहे हैं, पाकिस्तान में जायदादें अलहदा है, गिफ्टें अलहदा दे रही फैमिली पूरी, बेटा बाप को दे रहा है, बाप बेटी को दे रहा है, बेटी फ्लैट खरीद रही है लंदन में और फ्लैट खरीद के भाई को गिफ्ट कर रही है, वो भाई फिर बाप को गिफ्ट कर रहा है, फिर बाप बेटी को दे रहा है। यार कमाल तमाशा लगा हुआ है। मतलब आदमी किसी की आंखों में मट्टी डाले मिर्ची तो ना डाले, ये सारी चीजें तो अब अदालत में सामने आ गई हैं। ये कोई हवाई बात देखिए मैं दानियल अजीज साहब के पास शिफ्ट कर दूंगा ब्रेक के बाद कि ये जो हुसैन नवाज साहब की नई स्टील मिल है जिसका आज तस्करा हुआ, ये कब लगी, कहां लगी और कैसे लगी, ब्रेक के बाद पूछते हैं। वेलकम बैक नादरीन। अभी दानियल साहब ये मुझे बताएं कि अगर पॉइंट ऑफ लॉ कैसे नहीं हो सकता जब एक केस सुना जा रहा हो ऐसे मामले का जिसमें करप्शन के एलिगेशन हो, जिसके अंदर ट्रांजैक्शन का और मनी ट्रेल का रिकॉर्ड मांगा जा रहा हो, वहां पे जो भी ट्रांजैक्शन चाहे वो तोहफे की मद में हो, तो पॉइंट ऑफ लॉ तो बनता है सर, कैसे डिनाई कर सकते हैं? एक तो ये बताएं, और दूसरा हुसैन नवाज साहब की ये नई स्टील मिल जो है, क्या ये वाकई नई स्टील मिल है, पुरानी है, कब लगी, कैसे लगी, इसकी कोई इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे आप? इसमें सबसे पहली बात यह है जी कि जो जिन ट्रांजैक्शंस की ये बात कर रहे हैं वो चूंकि अब मरला मरीम नवाज साहिबा का और हसन और हुसैन साहब का आ रहा है, जिसमें उन्होंने जो मखसूस और महदूद सवाल उठाए गए हैं उन्हीं का जवाब देना था। उनके मुकम्मल कारोबार के बारे में या जो उन्होंने सारा अपना वसी तर जो उनकी फाइनेंशियल लाइफ है उसके बारे में ये केस नहीं, इस केस का एक स्कोप है, तो उसके बारे में इनको सवाल पूछे गए। यकीनन जो ये कह रहे हैं कि मिल की बात है, शायद और भी होगा, लेकिन मैं पहले आपका क्वेश्चन एड्रेस करना चाहता हूँ। वो ये है कि ये सारे डॉक्यूमेंटेड हैं, ये जो ऑडिट रिपोर्ट्स हैं और जो टैक्स रिटर्न्स हैं, जो एसेट स्टेटमेंट्स हैं, ये जितनी भी बात आप कर रहे हैं वो उसमें रिपोर्टेड है। वो इनकम भी नोन है, उसके ऊपर टैक्स भी दिया गया है, उसके तरीक़ाकार भी, ये कोई चीज़ अनट्रांसपेरेंट नहीं है। पहली बात तो ये है। और जब आज मैं मजे की आपको बात बताऊं, आज स्टील मिल सर पुरानी वाली है, नहीं है सर, ये थोड़ा इस्तिस्ना मांगा था, स्टील मिल एस्टेब्लिश कर दें सर, नहीं जो है इस्तिस्ना नहीं मिल रहा था उनको, तो उस वक्त वो कह रहे थे कि ये मेरी और मेरी बीवी के दरमियान है, उनका वकील कह रहा था, तो इसमें कौन सी ऐसी बात है? सो मैं ये कहता हूं कि ठीक है, वो इन्होंने तो प्रोपेगेंडा करना ही करना है जी, लेकिन हो सकता है अगर देखें ना, मनी ट्रेल तो उन्होंने मांगी फ्लैट्स की, तो उसी की बतानी थी। अब हो सकता है उनका कोई और भी प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट्स हो, कोई स्टॉक उनके बॉन्ड्स भी हो उनके पास, कोई उनके पास स्टॉक ऑप्शंस भी हो, तो वो सारा फाइनेंशियल तो उन फ्लैट्स के साथ कनेक्टेड तो नहीं है ना। नहीं सर, फिर सवाल ये पैदा होता है ना सर, इतने सारे कारोबार के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए होते हैं। एक जब ये फंस गए हुए हैं, इनका ये नहीं आप बताते कि ये शुरू हुए थे करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी से, और आके इनका केस गिर पड़ा है गलत बयानी पे, और गलत बयानी ये है जो मैं आपको बता रहा हूं इमरान खान साहब की, जो 62-63 जी इमरान इस्माइल साहब, वो भी मखदूम अली खान साहब ने एक एक बात स्पीच की बावर करवाई पहले, और उन्होंने कोई इस्तिस्ना नहीं मांगा। इन्होंने फिर वो बात तो ये, अब ये इसी तरह इन्होंने जुडिशल कमीशन में किया था इलेक्शन के दौरान, वहां भी इनकी सुर्खी हुई। इंशाल्लाह इस दफा भी नहीं, आप देख लें। आज कोर्ट में मैं ये बताता हूं, एक मिनट, एक तो ये कि ये जो हाथ में जो, एक तो ये कि हाथ में जो दानियाल साहब पेपर लेके बैठे हुए हैं, ये एक नई फिल्म है, इनसे कहें कि पहले तो ये वो पैराग्राफ पढ़ के बता दें कि इस पेपर में कहां इमरान खान ने लिखा है कि लंदन में पैसा दे दिया था, मैं पाकिस्तान नहीं लाया, क्योंकि इमरान खान ने बैंकिंग ट्रांजैक्शन से के थ्रू पैसा पाकिस्तान लाया और ये प्रूफ कोर्ट में जमा करा चुके हैं। ये मुझे वो पैरा पढ़ के सुना दें जो इतनी देर से लेके बैठे हुए जॉन रीडेबल है। सुन ले दूसरा सवाल, आप जूम कर लें, बाद आप अपना टाइम जूम करें, आप जूम कर लें। आज कोर्ट में पढ़ के भी सुनाता हूं, कोर्ट में जज साहब ने पूछा इनके वकील से, सुन ले पहले पूरी बात सुन। आज कोर्ट में जज साहब ने इनके वकील से पूछा कि जी क्या ये जो अपार्टमेंट है लंदन के, ये फंड जनरेटिंग यानी मनी जनरेटिंग है, कुछ इसके कुछ पैसे कमाते हैं इससे? तो इन्होंने कहा कि नहीं जी इसमें कोई पैसा नहीं कमाते। ये उन्होंने कहा तो अच्छा आपका फिर सोर्स ऑफ इनकम है क्या जिससे आप ये सारे काम करते हैं? तो उन्हें तो नहीं पता था। ये दानियाल अजीज साहब बड़े नजदीकी साथी समझे जवाज शरीफ के, ये बता दें कोई मिसिंग पेजेस भी हैं, इन्होंने देखे होंगे वो मिसिंग पेजेस,
ذرا یہ بتا دیں عمران کہ صاحب ان کی یہ پڑھ کے سورس آف انکم سنائیں۔ ہے کیا؟ جب اپارٹمنٹ سے پیسہ لیے نہیں انکشافات ہیں آتا اور کوئی سر وہ کاروبار ہے کرتے ہیں نا، وہ source of کئی income کیا ہے؟ کمپنی آپ بنائی ہوئی پوچھا ان کے کیا ڈائریکٹر ہیں، وہ یہ حسن دو نواز سوالوں بھی ہیں، کا حسین جواب دینا، نواز بھی مجھے ہیں۔ پڑھ کے سنائیں عمران پہلے صاحب پلیز پیپر۔ سن لیں۔ اچھا چلیں پڑھیں جی۔ جی عمران صاحب، عمران اسماعیل صاحب نے اپنے وہ تو سر ساری چوری کی کمپنی ہے نا، پہلے ڈینائی کرتے رہے ہماری نہیں ہے، پھر آگے الحمدللہ ہماری ہیں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اب پڑھ کے سن لیں سنائیں۔ اور سن لیں یار، صبر کریں تھوڑا سا، پڑھ کے سنائیں۔ سن لیں۔ دی ابو، یہ پیرا 13 میں پڑھ رہا ہوں۔ دی ابو از دا بیک گراؤنڈ ٹو دی میوٹیشن آف دی بنی گلا لینڈ انیشلی ان دا نیم آف جمائمہ خان. Thereafter, subsequent to completion of the sale of the London apartment on 14/3/2003, 14/3/2003, the answering respondent, yani Imran Khan, repaid and returned the equivalent amount to Miss Jemima Khan in the United Kingdom. Miss Jemima Khan was the actual recorded owner of the Banagala land. He never brought it. He paid it to Jemima. اور آگے لکھا ہوا ہے کہ جو فلیٹ کی بکنے کی قیمت تھی اور بنی گلا کی جو قیمت تھی وہ تقریباً برابر تھی. تو قوم کو آپ بتاتے رہے کہ میں غریبوں کی طرح پیسے پاکستان لایا تھا. جی عمران اسماعیل صاحب وہ تضاد تو آ گیا نا سر، تضاد تو آ گیا، انہوں نے اسٹیبلش کر دیا عمران خان کے جواب میں اور اس ویڈیو میں انہوں نے تضاد تو اسٹیبلش کر دیا. پاکستان آیا ہے، دیکھیں پیسہ پاکستان آیا ہے، یہ الف لیلہ کی داستان سنانے شروع ہو گئے. عمران یہ پیسہ پاکستان آیا ہے، بھائی الف لیلہ نہیں، آپ کے دستخط ہیں اس کا ڈاکیومنٹ میں کورٹ میں دیا آپ نے. یہ پیسہ کیونکہ میاں بیوی کے درمیان ٹرانزیکشن تھی، ان کا ڈیورس کیس فائل ہوا. سن لیں نا یہ بریجنگ، سن لیں اب، سن لیں، سننے کا بھی حوصلہ رکھیں نا، اتنا دھواں نہ نکالیں. اب یہ جو میاں بیوی کے درمیان ٹرانزیکشن تھی، جو بریجنگ کا پیسہ تھا جو جمائمہ سے عمران خان نے ادھار لیا تھا، وہ ان کو واپس کیا گیا. پیسہ بنی گالا کی زمین خریدنے کے لیے بائی بینک آیا ہے. میں بینک کا نام، اکاؤنٹ نمبر، ساری چیز آپ کو دے سکتا ہوں. اس میں ایشو کیا ہے؟ کس کے پیسے تھے؟ مسئلہ ہی نہیں ہے. یعنی اپارٹمنٹ بیچا، اس کے پیسے آنے میں مثال کے طور پہ اگر مہینہ 2 مہینہ باقی ہیں، بیوی نے پیسہ دیا، اس نے پیسہ پاکستان بینکنگ ٹرانزیکشن سے لایا، اس کے بعد اس کو دے دیا. اس میں کہاں جھوٹ ہے؟ دانیال عزیز صاحب یہ اگر اتنا سادہ کیس ہے نا تو کورٹ کے اندر ان کو اڑا کے رکھتے ہیں آپ. دانیال صاحب ادارے آپ کے پاس ہیں، ایف آئی اے آپ کے پاس ہے، کبھی حکومت نیب آپ کے پاس ہے. یہ صرف ایک ٹرانزیکشن زندگی میں ایک اپارٹمنٹ کمایا ساری زندگی کرکٹ کھیل کے، اس اپارٹمنٹ کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ اربوں ڈالر کی اور اربوں روپے کی جو پاکستان کو کنگال کر گئے اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اپارٹمنٹ لے کے ملا رہے ہیں یار. اچھا چلیں میں لیکن میرا سوال جو سیل کی ڈیٹ تھی عمران صاحب، جو سیل کی ڈیٹ تھی نیازی سروسز کے فلیٹ کی، وہ بنی گلا کی پرچیز ہی اس سے پہلے ہے. کیسے پیسے ٹرانسفر کیا آپ نے؟ ادھر ہی تو پکڑے گئے. سر میں کہتا ہوں آپ نیازی سروسز لمیٹڈ اور اس کے مالک کو نیب کا کیس کریں، وہ بھی باقی ہے، ابھی ٹھہر کے اور یہ سارے بتائیں گے. میری بات سنو یار، آپ کے تو ہاتھ میں ایویڈنس ہے نا، آپ کے ہاتھ میں ایویڈنس ہے تو پکڑ لو. دیر کس چیز کی؟ پڑھے لکھے کو بھائی کورٹ کے ڈاکیومنٹ سے وہی پکڑنا تھا، ہم نے جا کے آپ کی طرح کنٹینر پہ تو نہیں پکڑنا تھا کہ جا کے پکڑ لے. یہ کورٹ کے ڈاکیومنٹ سے آپ کے پاس ثبوت ہے پکا تو پکڑا ہوا ہے نا کورٹ میں، جواب دیں اس کا. پکڑ لو. آپ اس لیے نہ مانگ رہے تھے، آج پہلی دفعہ نہیں ملا. حکومت ہوتی تو میں تو پکڑ لیتا. وہ اگر جواب نہیں دینا چاہتے تو پکڑنے سر میں پکڑ لیتا. یہ آفر تو انہوں نے کم سے کم آپ کو دی ہے، یہ تو کم سے کم پی ٹی آئی نے آپ کو دے دی ہے کہ جی ہم جواب نہیں دیتے، آپ ہمیں پکڑ لیں. اور آپ کے پاس ادارے ہیں، آپ انہیں پکڑ لیں. سر روزانہ الزامات لگانے سے تو بڑی اچھی بات ہے کہ ان کو پکڑ کے اندر کریں جو چوری کر رہا ہے. آپ کے پاس تو حکومت ہے، ادارے بھی آپ کے پاس ہیں. روبینہ خالد صاحبہ، آپ کی تحریک بڑے ریزنیبل انداز میں شروع ہونے جا رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب قیادت کر رہے ہیں. مقاصد کیا ہے؟ انٹینسٹی اس کی کیا ہوگی اور کیا اچیو کریں گے آپ اس سے ان فیوچر؟ دیکھیں مقاصد تو آپ کے سامنے ہیں. ہمارے ایک 4 مطالبات تھے جو ابھی تک، جس میں سے ایک بھی جو ہے وہ پورا نہیں ہوا. اس کی کمپلیشن کے لیے اس پہ پریشر بلٹ اپ کرنے کے لیے گورنمنٹ کے اوپر، اور وہ مطالبات بڑے جائز مطالبات تھے. ہم نے کوئی ناجائز بات اس میں ایک بھی نہیں کی، اور ایک بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کسی قسم کا فائدہ ہو. ہم نہیں چاہتے کہ حکومت جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ یہ اپنی جمہوری مدت جو ہے وہ پوری کریں، اور اس کو جمہوری مدت پوری کرنے کے لیے یہ جو 4 چیزیں ہم بتا رہے ہیں، ان کو اگر یہ کر لیں تو بہتر طریقے سے یہ اپنا جو باقی ٹائم ہے. آپ لاہور سے فیصلہ آباد تک ٹریول کر کے کتنا پریشر ڈال لیں گے ان پہ؟ کیونکہ یہ تو مار دھاڑ کے پریشر میں بھی نہیں آتے، دھرنوں کے پریشر میں نہیں آتے. جو کل کا دن ہے، کل آپ دیکھیں گے، لیکن ہمارا طریقہ کار جو ہے وہ فرق ہے. ہم آتے ہیں، اپنی اگر پیپلز پارٹی ساتھ نہیں دیتی تو دھرنوں کے فل پریشر میں طریقہ کار سے
जी फरमाइए। जी आप जारी करें, बात जारी रखें। आप इमरान इस्माइल साहब वो ये कह रहे कहना चाह रहे हैं हैं कि मेरे ख्याल आपने में इनका इमरान- पिछली मरतबा साथ ना इमरान दिया होता तो धरनों से ये बहुत प्रेशर में आ गए थे। Sorry, वो ये sorry, नुक्ता आप- रेज कर रहे हैं। आप कंटिन्यू कीजिए प्लीज। नहीं, देखिए हमने उसका जो साथ नहीं दिया था उसका हमने इनको पूरा उसकी वजूहात बताई थी कि जो एक जमहूरी अमल है पाकिस्तान का, वो हम किसी तरीके से भी हम नहीं चाहते कि ये अच्छा बुरा जैसा भी है ये चलना चाहिए, और अगले 2018 जो है वो अवाम का फैसला होगा। अवाम क्या चाहती है अपने वोट के थ्रू, किस तरीके से किसको चाहती है। अच्छा, आप इसमें मैनेज कर देंगे कि जमहूरियत भी साथ चलती रहे? चाहते हैं हम और प्रेशर करके इनके ऊपर सड़कों पे दबाव ये भी फैसला कम नहीं पड़े करना चाहते। और ये दबाव कम भी पड़े और ये आपकी बात मान भी जाए, यानी एक लेवल से आगे आप जाना भी नहीं चाहते। देखिए दबाव जरूर पड़ेगा, दबाव जो पड़ना चाहिए वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट करके दबाव नहीं डाले जाते जी। जमहूरी मुल्कों में जहां जमहूरी पार्टियां और जमहूरी मुंतखब हुकूमतें होती हैं वहां उसके तरीकेकार भी वही होते हैं। चलो मैं दानियल अजीज साहब से, दानियल अजीज साहब वो खत्म हो चुकी है पाकिस्तान। मेरे पास बिल्कुल और ना थोड़ा सा पाकिस्तान वक्त है। भी दानियल साहब, पाकिस्तान अगर बिलावल साहब जिनके बारे में आप लोग ये कहते हैं कि अगर वो करप्शन की बात करें, जरदारी साहब और उनकी फैमिली, तो ऐसी है जैसे मोदी दहशतगर्दी के खिलाफ बात कर रहा हो। मुझे बताएं कि अगर वो लाहौर से फैसलाबाद तक एक रैली निकालते हैं तो आपकी हुकूमत की सेहत पे क्या फर्क पड़ेगा? अब तो ये इनका जमहूरी अंदाज है जी, हम तो वेलकम करते हैं और इंशाल्लाह ताला जो भी हुकूमती ज़रूरियात हैं सिक्योरिटी के हवाले से, दूसरी चीज़ें वो यकीनन उनकी तैयारी की गई होगी। इसी तरह से इमरान खान साहब भी जाते हैं, कभी ये रायवंड पहुंच जाते हैं, कभी लाहौर पहुंच जाते हैं। तो ये तो एक जमहूरियत का अमल है जी। लेकिन ये जो लॉकडाउन और मार धाड़ तोड़ फोड़ और ये कब्रें खोदने, कफन बांधने, गिराव जलाओ, ये कहीं ये जो ये अच्छा वाला प्रोटेस्ट है। बहुत शुक्रिया। तो पार्टी का प्रोटेस्ट भी पीएमएलएन को पसंद आ रहा है। अच्छे बच्चों वाला अच्छा वाला प्रोटेस्ट है। जो गंदे बच्चों वाला प्रोटेस्ट है वो उनको पसंद नहीं आ रहा था। तो कम से कम यहां तो कंसेंसस है अपोजिशन में, हुकूमत में। अब तक के लिए इतना ही। कल देखते हैं कि बिलावल साहब क्या करते हैं। मुलाकात होती है दोबारा। अल्लाह हाफिज़।